बहुत शुक्रिया। पार्टी जो है फाइनल एहतजाज या डी चौक पे धरने के हवाले से काफ़ी वक्त से इस पे शोर था पार्टी के अंदर, और इस पे डिस्कशन हुई और आखिर में ये फैसला हुआ कि डी चौक पे हम धरना देंगे, एहतजाज के लिए पूरे पाकिस्तान को निकालेंगे। एक्सक्यूज मी। लेकिन ये इख्तियार जो था वो खान साहब को दिया गया कि वो कोई तारीख मुकर्रर करें। तो लिहाजा अब इसमें कोई पार्टी के अंदर इस पे कोई इख्तिलाफ नहीं है। मीडिया की फैलाई हुई खबरें हैं कि जी किसी ने कहा जी टाइम मुनासिब नहीं है। टाइम तो आगे दिसंबर है, इतनी सर्दी होगी, फिर फरवरी तक सर्दी ने जाना था, मार्च फिर आता, मार्च के आते आते पता नहीं ये और क्या कर चुके होते। तो लिहाजा इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है, हम इस पे मुतफिक हैं। और 24 नवंबर जो है आखिरी और हतमी एहतजाज होगा, क्योंकि जो एहतजाज हमने पहले किए, रोजाना जलसे हमने किए, कन्वेंशन किए, रैलीज की और आखिर में डी चौक आए, लेकिन इनके कानों पे जू तक नहीं रहेंगी। तो लिहाजा अब कोई रास्ता चारेकार नहीं है सिवाय इसके कि पाकिस्तानियों को निकाल के डी चौक पे बैठ जाए। आईनी हक है हमारा, और इस हक को एजर्ट करते हुए हम बैठेंगे। कोशिश होगी कि लाखों पाकिस्तानी हमारे साथ निकले। मेरी जाती राय ये है कि अगर हम ये धरना जो है कहीं मोटरवे पे दें या कहीं आउटस्कर्ट में दें, इसका कोई असर नहीं होगा। और माजी में यही डी चौक जो है तमाम पार्टियों ने चुना, जेवाई ने धरने दिए, खुद नून ने धरने दिए, पीटीआई ने माजी में धरने दिए। अब ये यहाँ पे तो ये इन्होंने हमें जल्द से भी जो मेले मवेशियां हैं वहां पे करने की इजाजत दी। तो दूसरी जगह पे एहतजाज करना कोई मानी नहीं रखता। अगर हतमी एहतजाज है, फाइनल एहतजाज है, तो फिर आंखों में आंखें डाल के उधर ही करना है जिधर आवाम की, दुनिया की तवज्जो जो है हम अपनी तरफ मुतवज्जो कर सके। मेरा ख्याल है कि डी चौक ही होगा। अभी तो एक दो अयाम के अंदर फाइनल खतोखाल सामने आ जाएंगे। फिलहाल तो कमेटी के बनने के हवाले से खबरें हैं कि खान साहब ने बनाई हैं। क्या फराइज किसी को तफवीज़ होते हैं, स्ट्रेटजी क्या बनती है, मुतबादिल लीडरशिप जो है कौन होगी, लॉजिस्टिक की क्या सूरत हाल होगी, मोटिवेशन के लिए क्या करना होगा, सोशल मीडिया के इस्तेमाल की किस तरह जो है हम एक्सप्लाइट कर सकते हैं, ये तमाम चीज़ें जो है अभी एक दो दिन में ये तमाम खदोखाल फाइनल आ जाएंगे। ऐसी कोई बात नहीं है। खान के बयान को कोई टेम्पर नहीं कर सकता है, और न कभी टेम्पर हुआ को कोई टेम्पर नहीं कर सकता है, और न कभी टेम्पर हुआ है। लेकिन अगर अलीमा खानम ने यह बयान जारी किया है, इसकी वजह यह थी कि उसी रोज़ इनकी मुलाकात थी, और उसी मुलाकात में खान साहब ने यह डिस्क्लोज कर दिया। तो ये बात जो है आगे आके मीडिया को उन्होंने बता दी। बाकी जो है खान के आले खाना का सियासत से इतना ही ताल्लुक है जिस तरह बहन का भाई से या बेगम का जो है अपने शोहर से होता है। बाकी कोई अमली जो है सियासत में इनका कोई अमल दखल ऐसा नहीं है जिस तरह दीगर पार्टीज में है। तरदीद कर चुकी है मिसाल यूसुफजई जो बुशरा बीबी की तर्जमान है। और दूसरी बात यह है कि बुशरा बीबी अमूमन मीडिया के सामने नहीं आती है। अलीमा आपा जो है वो अपना माफी ज़मीर बयान कर देती है। तो इसमें भी कोई ऐसी तफरीक नहीं थी कि फलां से करवाना है फलां से नहीं करवाना है। जी बिल्कुल, सब ने आना है, और ये सबको खान का पैगाम भी है, और सबके लिए मौका है कि वो पीटीआई के इस जिद्दोजहद में अपनी जुर्रत से, अपने अमली हिस्सा लेने से एक तारीख रकम करके अपने हल्के के लोगों को और पाकिस्तान के लोगों को बता दें कि वो इस खड़े वक्त में पीटीआई के लिए और खान के लिए कुर्बानी देने को तैयार है। दूसरी बात यह है कि अमूमन ये बात पहले होती रही है कि कोई क्रेडिट ले जाता है, तो लिहाजा जिसने भी क्रेडिट लेना है तो ये मौका है कि आए और अपनी पार्टिसिपेशन से, अपनी जुर्रत से क्रेडिट ले ले। हम नहीं उठेंगे। हमारा इरादा है कि हम बैठे रहेंगे, और ये धरना जो है ये 2 दिन 3 दिन के बाद हर रोज के साथ इसमें तादाद बढ़ती जाएगी। ये सिर्फ जुडिशल कमीशन के अलावा जितनी भी कमेटियां हैं
خصوصاً جو 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بنی ہے، ہماری جوڈیشل کمیشن میں مجبوری اس لیے بن گئی تھی کیونکہ اس روز کورم پورا نہیں تھا، اور کورم کی نشاندہی عمر ایوب خان نے کر دی تھی۔ باقی جو ہے 26ویں آئینی ترمیم، یہ کوئی ترمیم تو نہیں ہے، کبھی پاکستان نہیں، دنیا کی کسی ملک کی تاریخ میں یہ ایسی ترمیم نہیں لائی گئی جہاں آئین امینڈ ہو، عدلیہ کو باجگزار بنایا جائے، اور آئینی ترمیم جو ہے 5 ایم این ایز کو خرید لیں اربوں روپے دے کے، اور بقایا آدھے جو ایم این ایز اور سینیٹر ہیں ووٹ ڈالنے والے وہ جیلی فارم 47 پہ آئے ہوئے ہیں۔ پھر سینٹ جو تھا مکمل نہیں تھا، کے پی کے ابھی تک سینیٹر کا انتخاب نہیں ہوا ہے۔ ہماری ریزرو سیٹیں 23 جو ہیں جو سپریم کورٹ نے دی ہوئی ہیں، ان پہ ابھی تک لوگ نوٹیفائی نہیں ہوئے ہیں۔ تو یہ نامکمل ایوان کے ذریعے اور جس بیک گراؤنڈ میں یہ ترمیم کی گئی اور جس مقصد کے لیے کی گئی، وہ لیگلی کانسٹیٹیوشنلی ٹینیبل نہیں ہے، مشکل بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ٹریبیونل نے تو فیصلہ کرنا ہے کہ یہ جو ایم این اے ہیں یہ اصلی ہے یا جیلی ہے۔ اگر 6 ماہ میں 40-50 حلقوں پہ فیصلے آ جائے کہ جی یہ جیلی ایم این ایز تھے، تو اس آئینی ترمیم کی کیا ویلیڈیٹی ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ آئینی ترمیم جو ہے آئین کے سپیرٹ سے متصادم ہے۔ آپ کس طرح جو ٹرائیکاٹمی ہے پاور کی، پارلیمان یا لیجسلیچر، ایگزیکٹو اور جوڈیشری، اس میں آپ جوڈیشری کو جو ہے سرے سے آپ ایگزیکٹو کا جو ہے زیر نگی بنا رہے ہیں، یہ آئین سے متصادم ہے۔ تو لہٰذا ان آئینی ترمیم جو ہیں وہ اب اگر اللہ کرے کہ یہ سپریم کورٹ جو ہے اللہ ان کو توفیق دے کہ اپنی آزادی کے لیے کوئی فیصلہ کر سکے کہ آیا ایسے ترمیم، اور پھر 3 سینئر موسٹ، آپ اس میں منطق دیکھیں کہ 3 سینئر موسٹ ججز میں سے کسی ایک کا انتخاب وزیر اعظم یا حکومت وقت کرے گی، یعنی 3 سینئر موسٹ جج جو اس بینچ بنانے کی کمیٹی کے ممبر ہوتے ہیں، وہ ان کی کوشش پھر آئندہ یہ ہوگی کہ حکومت وقت ناراض نہ ہو۔ اب لوگ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں بنیادی حقوق کی پامالی کے خلاف، حکومت کے خلاف ہی تو جاتے ہیں، تو کون حکومت وقت کے خلاف جو ہے فیصلے صادر کرے گا؟ کہ ہم نے تو کوشش کی کہ شاید مولانا صاحب جو ہیں وہ اپنی بات پہ ڈٹ جائیں، تو کوشش بھی نہ کرتے، اور خان صاحب کا جو بیان ہے وہی بیان جو ہے لیگل فریٹرنٹی کا ہے۔ دیکھیے آپ یہ بتائیں نا، اگر یہ 5 ہمارے جو ایم این ایز اور 2 سینیٹر انہوں نے اغوا کیے یا اور جن کو اربوں روپے دیے، اگر یہ اس ترمیم سے مائنس کر دے تو یہ ترمیم ہو سکتی تھی۔ قاضی فائز عیسیٰ نے پہلے فیصلہ دے دیا کہ یہ ووٹ کاؤنٹ ہوں گے۔ یہ سب ملی بھگت تھی، اور اسی ملی بھگت کے نتیجے میں جو ہے یہ اس نظام کے جو کرتا درتا ہیں انہوں نے یہ ایک جیلی ترمیم جو ہے متعارف کرائی۔ سینیٹر فیصل نے تو اپنا ایک موقف دیا ہوا ہے ٹویٹر کے ذریعے، اور جن کو شوکاز جاری ہوئے ہیں ان کے حوالے سے سیریس سسپیشنز ہیں، اور جنہوں نے ایوان میں آ کے 4 ایم این ایز نے آ کے بیٹھ کے ان کے ساتھ ان کے اس حق ووٹ میں ان کے حق میں ووٹ ڈالا، وہ تو پورے ملک کو معلوم ہے۔ جہاں تک شوکاز جن کو جاری ہوا ہے ان کا پروسیس پارٹی ایگزامن کر رہی ہے کہ آیا یہ جو پشاور سے نکلے پارٹی سے منقطع ہو گئے اور کوئی فون نہیں اٹھاتے تھے، اور این ایسے وقت میں جب ان کو ہدایات دی گئی تھی کہ انہوں نے کسی بھی حالت میں پشاور کو چھوڑنا نہیں ہے، اس کے پیچھے کیا محرکات تھے؟ کیونکہ اس وقت یہ بھی دعوے ہوتے تھے، اور این ایسے وقت میں جب ان کو ہدایات دی گئی تھی کہ انہوں نے کسی بھی حالت میں پشاور کو چھوڑنا نہیں ہے، اس کے پیچھے کیا محرکات تھے؟ کیونکہ اس وقت یہ بھی دعوے ہو رہے تھے کہ 5 ہمارے اور ایم این ایز جو ہیں پریزیڈنشل سوٹ جو اوپر قومی اسمبلی میں اسپیکر کے دفتر کے ساتھ ہیں وہاں پہ بیٹھے۔ میرا خیال ہے قانون کا اطلاق ان پہ بھی ہونا چاہیے۔ یہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کے پی کے وسائل کے حوالے سے بیان دیا ہے، اور ماضی میں آپ 76 سال کی ہماری تاریخ دیکھ لیں، جو غلط بیانیاں کی گئی ہیں، تو اس پہ بھی جو ہے اگر قانون ہے تو پھر تو سب کے خلاف جو ہے متحرک ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب
یہ جو مقتدر حلقے ہیں یا حکومت ہے، ان کی اب کوشش یہ ہے کہ کسی طرح بھی ہو یہ جو آواز ہیں انفارمیشن تک رسائی کا، اس کو مزل کیا جائے، کیونکہ آئے دن جو ہیں ان کے ہی جرائم جو ہیں وہ قوم کے سامنے آتے ہیں، حکومت نے اور ان کے سہولت کاروں نے کی ہے۔ وہ میرا خیال ہے کہ کوئی ایک دن آئے گا پاکستان کی تاریخ میں جب اس کا احتساب ضرور ہوگا۔